अगर वही पैसा निचली तबका के जेब में आता है तो मैं आपको ये बता सकता हूं कि वो तो उस पैसा को अपना बैंक अकाउंट में, अपना जेब में, अपना सेफ में या कहीं ऐसे चुप ऐसे नहीं रखते हैं, वो उसको खर्च करते हैं। और खर्च करते हुए वो तो अपने जो मसले हैं उनमें तो कमी आता है, मगर पूरा पाकिस्तान की, पूरा मुल्क का मईशत को उससे फायदा होता है। इसलिए वो उस पैसा से कहीं वो अपना राशन लेंगे, कहीं वो किसी दुकान से कुछ अपने बच्चे के लिए खाने पीने के अशिया दिलवाएंगे, कहीं कोई कपड़ा के दुकान पहुंच पे बच्चे के लिए कपड़ा लेंगे, घर चलाने का सामान के लिए उसी पैसा से लेंगे। तो ना सिर्फ उस औरत को फायदा होता है, मगर वो छोटे जो बिजनेसेस हैं, छोटे दुकानदार हैं, उनका भी बिजनेस चलता है। अगर उनके पास पैसा आता है, और बहुत शुक्रिया, हमारा माफ़ी मान ले, ऐसे हो जाते हैं, आप भी जज्बाती लोग हैं और हमारे लोग भी बहुत ही जज्बाती है। बहुत शुक्रिया आपका। बिल्कुल होगा। अब जहाँ तक मैं बात कर रहा था, तो देखिए, अगर ये पैसा गरीबों के पास जाते हैं और हजारों को तादाद में अवाम का फायदा होता है, तो वो हजारों लोग दुकानें जाते हैं, उन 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 बिजनेसेस को फायदा पहुंचाते हैं, और फिर पूरा मुल्क का मईशत को फायदा पहुंचवाते हैं। हम समझते हैं कि जो सियासी जमातें या वो मुआशी पॉलिसी जो गरीब तरीन लोगों को मदद करते हैं, वो इनकलाब तो उनको जिंदगी में लेकर आते हैं और पूरे मुल्क का मईशत चल पाता है। यही जब महंगाई था, बेरोजगारी था, गुर्बत था, जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने 2008 में हुकूमत संभाली, तो उन हालात का मुकाबला करने के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम शुरू किया था। तो आज भी महंगाई है, गुर्बत है, बेरोजगारी है, मुआशी बहरान है, और इन हालात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नजरिया के मुताबिक, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का फलसफा के मुताबिक, कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में इजाफा, जितना पैसा दिया जा रहा है, मेरे ख्याल में तकरीबन 9,000 रुपया तक पहुंच जाएगा, और जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बेनिफिशरीज है, उनका तादाद में इजाफा, ये दोनों काम करना बहुत ही ज़रूरी था, ताकि इस महंगाई की दौर में, इस मुआशी बहरान के दौर में, अगर हम किसी को फ़ायदा पहुंचा सकते हैं, मदद पहुंचा सकते हैं, तो वो इस मुल्क के गरीब तरीन औरतें हों, और इस मदद के साथ हम ना सिर्फ उनको मदद पहुंचा रहे हैं, मगर हम मुल्क की पूरी मईशत को मदद पहुंचा रहे हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम एक ऐसा इनकलाबी प्रोग्राम है, एक ऐसा कॉन्सेप्ट था कि जब शुरू किया गया, इसमें ना सिर्फ वजीफ़ा का कॉन्सेप्ट था, मगर साथ साथ वसीला-ए तालीम, वसीला-ए सेहत, वसीला-ए हक, वसीला-ए रोज़गार, और मकसद ये था कि ये पाकिस्तान का गुर्बत का मुकाबला करने के लिए कॉम्प्रहेंसिव टूल बन जाता। और मैं फ़ख्र के साथ कह सकता हूँ कि आज जो भी नाम बना हुआ है, जो पहले वसीला-ए तालीम था, उसी के थ्रू ना सिर्फ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो रेगुलर पैसा है वो जा रहा है, मगर वो औरतें जो अपने बच्चे को स्कूल भेजेंगे, उनको मज़ीद सपोर्ट दिया जा सकता है। इससे ना सिर्फ उन औरतें को फ़ायदा पहुंचाया जाता है, मगर उनके बच्चे के आने वाले नस्लों का फ़ायदा होता है। ये एक तरीका है कि हम पाकिस्तान के अवाम को ये कह सकें
کہ انشاءاللہ تعالی آپ کے بچوں کو جو آنے والے مستقبل ہے وہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی وجہ سے، اس قسم کی منصوبے کی وجہ سے، آپ کی زندگی سے انشاءاللہ تعالی ان کی زندگی میں بہتری آئے گی. اور اسی پروگرام کے تھرو وہ تو تعلیم کا حصہ تھا. جیسے آپ کو سب کو پتا ہوگا آپ کی پورا پاکستان میں جو نیوٹریشن کا ایشو ہے، میل نیوٹریشن کا ایشو ہے، بھوک کا مسئلہ ہے، جس کا نتیجے میں بچوں کے صحت پہ ریپریکاشنز ہوتا ہے، اس کو دور کرنے کے لیے میں بہت خوش ہوا کہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تھرو کہ ہر بچہ کا جو پہلا 1000 دن ہے اس میں ان کو سپورٹ دیا جاتا ہے تاکہ ان کو صحیح کھانا دیا جائے، صحیح میڈیکل سپورٹ دیا جائے. اور اگین ایک اور طریقہ کار ہے کہ آنے والے نسل کو ہم نہ صرف مدد کریں مگر ان کو صحت یاب کروایا جائے. بینظیر انکم سپورٹ پروگرام ایک ایسا انقلابی منصوبہ ہے کہ ہر مشکل دور میں پاکستان کی ریاست میں، پاکستان کی حکومت میں ایسا کوئی دوسرا منصوبہ نہیں ہے، کوئی دوسرا طریقہ نہیں ہے کہ جب ایک ثانیہ ہوتا ہے، ایک پورا قوم پہ مشکل وقت آتا ہے اور ہم نے عوام کو مدد پہنچانا ہے تو مدد پہنچانے کے لیے کوئی اور طریقہ نہیں، صرف بینظیر انکم سپورٹ پروگرام موجود ہے. اور چاہے وہ کووڈ کے دوران، عالمی وبا کے دوران مزدوروں کو اور غریب ترین لوگوں کو جنہوں نے جو روزگار سے محروم تھا ان دنوں میں، ان کو مدد پہنچانا کی بات آئے تو صرف بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تھرو وہ مدد دلوایا گیا. سیلاب کے دنوں میں جب کوئی طریقہ نہیں تھا اور اتنا بڑا تعداد میں ہم نے کسی نہ کسی طریقے سے اتنے سارے لوگوں کو فوراً مدد پہنچانا تھا تو کوئی اور طریقہ نہیں تھا. اور ایک اگر کوئی طریقہ نکلا تو وہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تھرو کہ وہ مشکل ترین دن میں ہم 25,000 روپیز جو ہے وہ سیلاب متاثرین کو پہنچا سکتے تھے. تو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سے ہم سمجھتے ہیں کہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے جو ڈائنامک سروے شروع کیا جا رہا ہے آج، وہ ایک مزید انقلابی قدم ہے. ایک اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا ایوری سو آفن کہ یہ پورا کا پورا ملک کا سروے کیا جائے، اور ہر وقت ملک بھر میں یہ سروے چلتا رہے گا. ہر یونین کاؤنسل میں ایک دفتر ہوگا اور جو بھی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سے بینیفیشری ہونا چاہیے مگر وہ کسی بھی وجہ سے نہیں ہے، چاہے ان کا نام غلطی کی وجہ سے اور نکالا گیا یا معاشی حالات اتنے برے ہو چکے ہیں کہ شاید پہلے وہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے بینیفیشریز بنے کے وہ اس میں نہیں آتے تھے، لیکن یہ معاشی بحران کی وجہ سے اور پوری دنیا میں جو سب کچھ مہنگائی اور یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے تو اگر اب وہ حقدار بن چکے ہیں بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سے، وہ بینیفیشری بن سکتے ہیں تو وہ اپنے یونین کاؤنسل میں جا کے، دفتر میں جا کے اپنے آپ کو رجسٹر کروا سکتے ہیں اور بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کا فائدہ لے سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے جو وزارت ہے، صوبائی حکومتوں جو ہیں انہوں نے آپس میں کوآرڈینیٹ کرنا چاہیے اور ملک بھر میں ایسا مہم ہمیں چلانا چاہیے تاکہ یہ آگاہی مہم ہو، لوگوں کو بتایا جائے کہ یہ ڈائنامک سروے چل رہا ہے اور جائے اب اپنے آپ کو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل کرے.